अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी वार्म वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं अनीका निसार और इससे पहले कि वी गो टुवर्ड्स द वीडियो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा एंड डू लाइक दिस वीडियो। आज हम बड़े फैंटास्टिक डे के बारे में बात करने लगे हैं बिकॉज आज हर चीज़ फैंटास्टिक है। आज दिन भी फैंटास्टिक है, आज की चाय भी फैंटास्टिक है। इंटरेस्टिंग बात यह है कि आज से 4 साल पहले एक ऐसी सूरत हाल डेवलप हुई जिसके बारे में पूरी दुनिया ने भी नहीं सोचा था कि कोई एक न्यूक्लियर स्टेट भारत इतना बेवकूफ़ हो सकता है कि वो दूसरे न्यूक्लियर स्टेट की फ़िज़ाई हदूद को क्रॉस करेगा। ऑपरेशन बंदर नाम का एक ऑपरेशन स्टार्ट किया 26 फरवरी 2019 की रात को बालाकोट के अंदर 300 लोग मारने, 300 टेररिस्ट मारने का क्लेम किया भारत ने। असल में पेलोड गिराकर दुम दबाकर भागने वाला भारतीय तैयारा एक कव्वे के अलावा और 2 दरख्तों के अलावा किसी चीज को पाकिस्तान में नुकसान नहीं पहुंचा सका। वहां दूर दूर तक दहशतगर्दों का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता, लेकिन उसके बाद जो हुआ वो हिस्ट्री है। ऑपरेशन स्विफ्ट रिटॉर्ट पाकिस्तान आर्म फोर्सेस की कैप में एक सुनहरा जो फेदर है उसके तौर पर देखा जाएगा। इससे पहले बैकग्राउंड क्या है वो जरा मैं आपके सामने रख देती हूँ। नरेंद्र मोदी जब से हुकूमत में आया है तब से कोई वाकया भारत के अंदर हो, चाहे वो खुद कराया हो यानी खुद साख्ता हो पॉलिटिक्स के अंदर एक एज लेने के लिए, या फिर वो वहाँ के लोगों के साथ जो जुल्म और मजालिम कश्मीर के अंदर, इंडियन इलीगली ऑक्यूपाइड कश्मीर के अंदर किए जा रहे हैं उसकी रिटेलिएशन में हो, कुछ भी हो जाए, बगैर इन्वेस्टिगेशन और बगैर वक्त ज़ाया किए पाकिस्तान के ऊपर उसका इल्ज़ाम दागा जाता रहा और कई दफ़ा फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करवाए जाते रहे। इस सारी सूरत हाल के अंदर मीडिया, जिसको वॉचडॉग और विसल ब्लोअर होना चाहिए, वो खामोश तमाशाई इसलिए बना रहा क्योंकि नरेंद्र मोदी अपने बिजनेस के जो बहुत चहीते हैं उनके ज़रिए और मीडिया के ऊपर पैसे की जो बारिश है उसको करके हमेशा से मीडिया को चुप कराता रहा। आपको याद होगा अर्नब गोस्वामी और उसके मैसेजेस वाला मामला, अब वो सामने रखने की ज़रूरत तो नहीं है, एवरीबडी नोज व्हाट हैपेंड और किस तरीके से कालक मली थी इंडियन मीडिया के नाम पर। लेकिन जब से नरेंद्र मोदी आया तब से इंडियन मीडिया एक सबोटाज मीडिया है, एक ऐसा मीडिया जो कि प्रोपेगेंडा टूल तो हो सकता है लेकिन जर्नलिज्म से उसका दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है। इसी तरीके से एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कश्मीर के अंदर पहले हो चुका था। तवक्को ये की जा रही थी कि ऐसी कोई चीज़ दोबारा होगी। 14 फरवरी 2019 को पुलवामा अटैक होता है और पुलवामा के अंदर इंडियन इलीगली ऑक्यूपाइड कश्मीर के अंदर एक वाकया होता है जिसके अंदर धमाका होता है। पाकिस्तान खुले दिल से इस बात की ऑफर करता है कि हम लोग आपके साथ मिलकर इन्वेस्टिगेशंस करेंगे ताकि ये जो हमसाया मुमालिक हैं इनके ताल्लुकात बेहतर रहें और जो भी हुआ, जो भी फाइंडिंग्स हुई वो मिलकर सामने पेश करेंगे। लेकिन मामला ये हुआ कि पाकिस्तान को उस जगह तक रसाई दी ही नहीं गई। आज 4 साल बीत गए हैं। 4 साल बीतने के बाद भी वो सवाल जो कि पुलवामा अटैक के बाद खड़े हुए थे वो आज तक उनके जवाब नहीं दिए जा सके। और सवाल कुछ ऐसे है कि आदिल अहमद डार, जिसको 6 दफ़ा अरेस्ट किया गया, 6 दफ़ा रिलीज किया गया 2016 से 2018 तक, क्या वो शख्स वेंजेंस में, आउट ऑफ रिवेंज, भारतीय फौज की जो कि तकरीबन 8 से 9 लाख फौज उस टाइम पर मौजूद थी कश्मीर के अंदर, उससे रिवेंज लेने के चक्कर के अंदर कोई इस तरह की काम नहीं कर सकता? और दूसरा सवाल यह है कि पाकिस्तान कैसे 8 से 9 लाख की नफरी इंडियन इलीगली ऑक्यूपाइड कश्मीर के अंदर भारतीय फोर्सेस की हो और पाकिस्तान 350 यानी 350 किलोग्राम एक्सप्लोजिव जो है वो इंडियन इलीगली ऑक्यूपाइड कश्मीर में भेज दें। यानी सबसे पहली नाकामी तो अपनी बता रहे हैं भारतीय के, पाकिस्तान ने ये काम कर दिया। उसके बाद सवाल ये पैदा होता है कि आपकी 8 लाख फौज क्या भंग पीकर सोई हुई थी जो उनको ये मालूम नहीं पड़ा कि इतना सारा एक्सप्लोसिव आ गया, उनकी नाक के नीचे आ गया और उसके बाद भी वो सोए पड़े रहे और उनको पता नहीं चला जब तक अटैक हो गया। इसकी वजह से सारे के सारे शुकूक व शुबहात जाते हैं नरेंद्र मोदी और उसकी हुकूमत की तरफ कि वो शायद ये अटैक करवाना चाहते थे, शायद ये प्लांटेड भी हो सकता है, शायद ये रिवेंज भी हो सकती है। वही बात है, शायद के ऊपर ये मामला चल रहा है क्योंकि कोई भी इन्वेस्टिगेशन क्लियरली सामने आई ही नहीं। बहरहाल हुआ ये कि इस मामले को बहाना बनाते हुए और इससे पहले पठानकोट वाला मामला भी, इस मामले को बहाना बनाते हुए सर्जिकल स्ट्राइक करने निकले थे। सर्जिकल स्ट्राइक 26 फरवरी को करने का दावा करते हुए
کوئی ثبوت نہ دیتے ہوئے پیلوڈ گرا کر دم دبا کر اپنی سرحد کے اندر واپس جاتے ہوئے بھارتی فورسز نے اور بھارتی حکومت نے یہ سوچا بھی نہیں ہوگا کہ دن کی روشنی میں پاکستانی افواج، پاکستان کی ایئر فورس ان کو ایسا مزہ چکھائے گی کہ وہ پھر رہتی دنیا تک یاد رکھا جائے گا۔ 27 فروری کو آپریشن سوئفٹ ریٹورٹ ہوتا ہے۔ آپریشن سوئفٹ ریٹورٹ کے اندر پاکستان کے لڑاکا طیارے بھارت کے جو ہے وہ جگہیں جو کہ انڈین اللیگلی آکیوپائڈ میں بڑی سینسٹیو ایریاز کو ایم کرتے ہیں، اور اگر ذرا سا ادھر ادھر ہوتا تو وہ ایم بہت بڑا نقصان کر دیتا بھارتی فورسز کا۔ لیکن کیونکہ پاکستان کا ایم صرف اور صرف میسج دینا تھا، وہ وہاں میسائل داغتے ہیں پاکستان کی سرحد سے، اور اس کے بعد وہاں سے لڑاکو طیارے آتے ہیں، اور وہ اس کے اندر ایک کے اندر ہوتا ہے ابھینندن ورتمان۔ آتے تو اس چکر میں ہے کہ شاید ہم ڈرا دیں گے پاکستانی فائٹر پائلٹس کو، لیکن معاملہ کچھ ایسا ہوتا ہے کہ ایک Su-30 جو کہ انڈین اللیگلی آکیوپائڈ کشمیر میں گرتا ہے، وہ پاکستان مار گراتا ہے، اور ایک MiG-21 جو کہ ابھینندن ورتمان کا ہوتا ہے وہ آزاد جموں و کشمیر میں گرتا ہے، اور اس پائلٹ کو پاکستان کیپچر کر لیتا ہے۔ اور اس کے بعد جو ہوا وہ آپ کے سامنے ہسٹری ہے۔ پاکستان نے ڈی ایسکیلیشن اور جذبہ خیر سگالی کے طور پر 48 آورز کے اندر اس شخص کو ریلیز کیا، صرف اس لیے کہ نیوکلیئر سٹیٹس کے اندر معاملہ بہت ہو گیا، میسج ہم نے کنوے کر دیا، وی آر الرٹ، وی آر اویک اینڈ وی آر ریڈی ٹو فیس یو۔ یہ میسج جا چکا تھا۔ ابھینندن کی حالت بہت بری ہو چکی تھی، بھارت کی سبکی ہو چکی تھی، بے عزتی بھی کافی ہو چکی تھی۔ اب اس کو کیٹر کرنے کے لیے جب ابھینندن کو واپس دے دیا، ایک میچور نیوکلیئر سٹیٹ ہونے کا ایک پراپر ایویڈنس دے دیا پاکستان نے واگا بارڈر کے ذریعے اس کو بھیج کر، تو اس کے بعد بھارت کو سمجھ نہ آئے کہ وہ اپنا منہ چھپائے تو کدھر چھپائے۔ اسی چکر میں یہ دعویٰ کیا جانے لگا کہ پاکستان کا F-16 مار گرایا ہے۔ انٹرسٹنگلی پاکستان نے F-16 تو استعمال نہیں کیا تھا، F-17 تھنڈر استعمال کیا تھا، اور اس سے بھی زیادہ انٹرسٹنگلی پاکستان کے F-16 جتنے تھے اس کی کاؤنٹنگ امریکہ نے کر کے، امریکہ کے ایک امپورٹنٹ نیوز جو ہے وہ کلپنگز ہمارے سامنے موجود ہیں جو کہ میں پلے بھی کر رہی ہوں، انہوں نے بڑا واضح کر دیا کہ پاکستان کی سارے F-16 کی کاؤنٹنگ پوری ہے۔ دس از جسٹ اے پروپیگنڈا بائی انڈیا کہ پاکستان کے کسی طیارے کو انہوں نے نقصان بھی پہنچایا۔ بہرحال اپنے ایک ہیلی کاپٹر کو انہوں نے نقصان ضرور پہنچایا، اور اپنے ہیلی کاپٹر کو نقصان اس طرح سے پہنچایا کہ ہڑبڑاہٹ کے اندر، اس بے یقینی کے اندر کہ اس طرح کا کوئی معاملہ ہو بھی سکتا ہے اور پاکستان ایسا ریٹیلیٹ کر سکتا ہے کہ 2 طیارے گرا دے، انہوں نے اپنا ایک ہیلی کاپٹر اڑا دیا۔ انٹرسٹنگ بات یہ بھی ہے کہ ان کے اپنے ایکسپرٹس نے یہ واضح کر دیا کہ وہ پروپیگنڈا مشین جو بھارتی میڈیا کی فارم کے اندر چل رہی ہے، اس کو چپ کرانے کے لیے ایک ایکسپرٹ نے ان کے لائیو ٹی وی پہ بیٹھے بیٹھے کیا بولا، ذرا وہ بھی سن لیجئے گا۔ Put out, this is the wreckage of the Pakistani F-16, and how the Indian Air Force knows this is an F-16 is because if you see this part, and Abhijit can explain it to us. So I don't think that's entirely accurate. That part is actually a MiG-21 part. اب یہ آپ نے سن لیا، اس کے ساتھ ساتھ بڑے عجیب و غریب سے بے وقوفوں والی حرکتیں بھارتی میڈیا کر رہا تھا، اور وہ یہ حرکتیں تھیں کہ جی ایک ہمارے یہاں کوئی سپاری یا کوئی نسوار کا ریپر F-16 کے نام سے دیکھیں جی ہم نے اس کو اڑا دیا، اپنے ہی انجن کو، اپنا جو گرا ہوا پلین کا انجن تھا اس کو F-16 کا کر کے دکھاتے رہے۔ بہرحال اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر 9 اسٹیٹس کے اندر لوکل الیکشن، اور اس کے بعد آنے والے دنوں کے اندر 2024 کے لوک سبھا کے انتخابات بھارت کے اندر آنے لگے ہیں، اور ایک بار پھر اشتعال انگیزی کی صورتحال اور کیفیت ہم لوگوں کو بھارت میں نظر آنے لگی ہے۔ نریندر مودی انتخابات جیتنے کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے، چاہے وہ BBC کے دفاتر کے اوپر چھاپا مارنا ہو ٹیکس ایویژن کے نام پر، چاہے وہ ایمنسٹی انٹرنیشنل کے دفاتر کو بند کرانا ہو، چاہے وہ UN کے جو آبزرورز ہیں ان کو انڈین اللیگلی آکیوپائڈ کشمیر میں جانے سے روکنا ہو، یا مسلمانوں اور کرسچنز کے گھروں کو گرانا ہو، یا مسلمانوں اور کرسچنز کو لنچنگ کر کے مارنا ہو، کسی بھی حد تک بچر آف گجرات جا سکتا ہے۔ اب صورتحال کیا ڈیولپ ہوگی؟ کیا اسی طرح کا ایک اور فالس فلیگ آپریشن کرنے کی کوشش کی جائے گی بھارت کی طرف سے؟ کیا ایک بار پھر پولیٹیکل سمپتھی گین کرنے کے لیے وہاں کے لوگوں کی جو سینر ایلیمنٹ ہے ان کی، کیونکہ بھکت تو پھر اندھے ہیں، عقل کے بھی اندھے ہیں، آنکھوں کے بھی اندھے ہیں، لیکن سینر ایلیمنٹ کی سپورٹ گین کرنے کے لیے کیا اس طرح کا فالس فلیگ آپریشن دوبارہ کرنے کی کوشش کی جائے گی،
یہ ایک بہت اہم سوال ہے. 1 سال بعد لوک سبھا کے انتخابات سے پہلے کیا ایک بار پھر خون کی ہولی کھیلے گا بچر آف گجرات؟ اس کے اندر کوئی شبہ ہونا نہیں چاہیے. اسی لیے we must be alert at all times. انیگا نثار کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. ناصر.